ڈسکلیمر ذرا لشکارے مارتا ہوا کہ اگر کسی کو کچھ ہو جائے ہاس ہاس کے گردے پھپھڑے سب پھٹ جائیں اس کے تو میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ استاد شاگرد سے، بیٹا یہ نیم حکیم کون ہوتا ہے؟ شاگرد، وہ حکیم جو نیم کے نیچے بیٹھا ہو۔ ایسے لطیف ہے ساڈا رکشا نالے چ ڈگڑ لگا سی، ہس کے نہیں، وہ بندے نے صرف پیچھے ویکھیا ہی نے نے لطیف ہے سڑائے، وہ تے سانو روک کے کٹن لگا سی۔ انہیں اور رکشے والے بلا لے، اتنے انہیں کیا سنو لطیفہ، انہیں پانا کر لیا، پا جی پانا نہیں ہوتا جہد ٹائر کسید ہے، وہ یہ کسن لگا سی۔ اچھا ایک اور جی، این لطیفے سے رکشے والے نے نہر چ سٹتے، انہیں پوچھا تیرے کو ہر گل دسی جا رہے ہیں؟